देखना जो मुझे बात बोल 10 इसम है ना कत्या इसम आसन अस निश शुमार क्या दप शुमार क्या पान पेट कम वुच तो इसम सक मिरवा कहरबा जिदा मुअल्लिम तिलमीज बाब सबूरा शाशा कुर्सी सब इसम 90% दक्षिण खोवर इसमें समझ में आया। तो इसका मतलब है जब भी किसी इसम के शुरू में आपको अलिफ लगे दर दर हमज़ या प्याट या ताल यही और समझ पत ये गलत गस तथ बह जिम्मेवार यथ आमुत दपो न यह लोगमुत बिचारस अचानक मगर अगर तुम त्रोवुनी इसम गोया आपको गलती होनी चाहिए हमजा डालने में हमजा न डालने में गलती नहीं होनी चाहिए छा अथ वट लगा ये इसम पत ये बह वनो अख आसन चोर बे कच रोद वो जब सीखोगे तब फिलहाल गई मैं ये अब समझ में आया हमजा लिखने का क्या हरफों पर सब पर हमजा सिवाय अलिफ लाम के इसमों पर सब पर हमजा या मुफरद हो या जमा हो सब पर हमजा ज़बर होगी या पेश होगा तो ऊपर डलेगी ज़ेर होगी तो नीचे डलेगी पाथरुद फेल फेलस मज पे मुजारिया किस मुतकल्लिम सेगस पर हमेशा हमजा। अब ये फिलहाल आपको ये बेर रूल है जब उसका उसूल बताएंगे तभी आप आवाज समझना बोले था उन हाँ बयान सर क्या बना ठीक वुच तो वो ब्या मुझे मसलन लिखमुत अहल ये कौन किताब से मेरे मस दायर सर आपकी है ये सबका मैंने सबको नहीं ले लिया एक को ले लिया ताकि सबको पता चले वहाँ मैंने करेक्शन नहीं किए यानी मैं मुनी हेशनम तो बचा कर करेक्शन अहल मैं लिखा ठीक अहल लफ्ज़ हाँ किताबत के एतबार से गलत लिखा थी क्या हम जुत्रोमस थोड़ा दूर पहन स्पेस गई बराबर ये अहल जो है अहलुन इसम है हमजा डलेगी ऊपर जी दूसरा पहले अच्छा एक और भी चीज है और वो है या ये जो या हमारी है तजवीयात इमला में ये या जहां पढ़ी जाती है वहां नीचे नुक्ते डालेंगे जहां नहीं पढ़ी जाती है मिसाल के तौर पे मूसा यहाँ या नहीं पढ़ी गई क्या पढ़ा गया तो आप गैर मनकूत या डालेंगे समझ में आया। और जहां आप लिखेंगे मसलन लिखेंगे बैती या पढ़ा गया तो नीचे नुक्ते दो क्लियर। नुक्ता कुरान पाक का इमला अलग है वो मैं अलग से आपको बताऊं उस पर आपको 1-2 लेक्चर आएंगे आगे गड हिश तो के मुकले तो नाशीन तो फिर आपको उसूल ज़ाब्ते अरबी में आएंगे क्योंकि ये पिछले करीबन 30-40 साल से जो मेरा एक्सपीरियंस है वो अरबी में पढ़ाने का समझ में आया। बहुत शुरू पे करा ये ओब चोप तरा यमन उर्दू पे शुरू से ही और हमारे जो पहले 2-3 बैच हैं वो ऐसे ही निकले हैं समझ में आया। लेकिन अब चूंकि बेसिक जब नए तालिब इल्म 2-3 महीने के लिए उनको उर्दू में कुछ चीज़ें इंट्रोड्यूस करते हैं बाद में सारी चीज़ें अरबी में आती हैं और वो अरबी सहल आसान होती है जो तालिब इल्म को समझ में आती है सही और समझिए आगे चलें। एक और भी ले लिए जैसे हिया आपने लिखा हिया कैसे लिखेंगे यहाँ पड़ी गई हिया नीचे नुक्ते डालेंगे समझ में आया। और इसी तरह से किताबी यहाँ पड़ी गई नीचे नुक्ते डालेंगे इला इला जब आप लिखेंगे इला हमजा डलेगी नीचे ये हमजा तो डलेगी ही या के नीचे नुक्ते डालेंगे नहीं डालेंगे लेकिन जब इसके साथ आप ज़मीर मिलाएंगे आप कहेंगे इलैहि इलैहि हाँ इलैहि ये इला जो है ये मनकूत में बदल गई ज़मीर साथ में मिली
سمجھ میں آیا؟ تو چونکہ اس کو پھر منقوط کرنا پڑا، الیہ، الیکا، الیہ، الینا، الیہا، الیہم، الہ میں نے طرف، سمجھ میں آیا؟ ایک نظر دوڑائیے آپ کیوں آئے ہیں ادھر، ایک سبق اپنا تازہ کیجیے، آپ کیوں آئے ہیں ذہن میں برت کیا. ہم جو کچھ بھی سیکھتے ہیں قرآن کو صحیح طریقے میں پڑھنے اور سمجھنے کے لیے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے؟ ایک آدمی مکان بناتا ہے، وہ مکان کیوں بناتا ہے؟ اس کے اندر رہنے، آرام سے بیٹھنے کے لیے. بیڈ رومس میں اس کا تصور ہمیشہ یہ رہتا ہے کہ اگر اس کا تصور کہ مجھے مکان میں کیسے بیٹھنا ہے، کیسا ہونا چاہیے میرا مکان، یہ اس کے ذہن سے نہیں نکلنا چاہیے، ورنہ اس کا سارا نقشہ خراب ہو جائے گا. سلوک مکان بنانا اس لیے 5 ؤری مکان بنانا، اکہ ؤری دِتُن کٲم، مگر دٮ۪ماغس منٛز کیٛاہ چھُس، مےٚ چھُ مکانس منٛز بِہُن آرام کرُن تتہِ، دیُتنس کٲم. أمۍ سوٗنٛچ امی ساتہٕ دروازٕ کپٲرۍ تھاوس، دارِ کپٲرۍ تھاوس، بلکہ نقشہٕ برونٛٹھٕے سوٗنٛچُن. پتہٕ لاجن دیوار بناونہِ. اس وقت بھی اس نے خیال رکھا مےٚ چھُ بِہُن اتھ منٛز، مےٚ گژھِ یہِ سیوٚد گژھٕنۍ، یہِ چھُ نیرُن اژُن، یپٲرۍ گژھن دٲر، یپٲرۍ گژھِ ہوا، ہے کہ نہیں. پتہٕ ترٲونس سلیب، پتہٕ کٔرنس أنٛدرٕ، پتہٕ دوٚیِم پور، پتہٕ کوٚرنس پش. اور اس میں اس کو 3-4 سال رہے، لیکن جس دن بھی وہ کام کر رہا ہے اس دن اس کے دماغ سے نہیں نکلنا چاہیے کہ میں کت کن اتھ منٛز روزُن. وہ جب یہ ساتھ میں رہے گا تو اس کا نقشہ ٹھیک ہو جائے گا. نتہٕ پیٚنس پتہٕ لبہٕ پُٹاونہِ میٛٲنۍ پٲٹھۍ مکان بناونہٕ پتہٕ مُتراوو یپٲرۍ کِنۍ دروازٕ، أڑۍ کٔرمٕژ بنٛد، أڑۍ ترٲیمٕژ یَلہٕ. بوٗزا یوٗتاہ مکانس لگان تمہِ کھۄتہٕ ڈبل لوگُم پتہٕ، تِکیٛازِ سورُے اٹینشن اوس نہٕ تتھ. مےٚ دوٚپ ژھٕنُس بلاے کینٛہہ بناوو کینٛہہ ڈوکہٕ ووکہٕ بسو تٔتھۍ. اور میں 5-6 سال یا 10 سال اس میں بسا ہوں گا. اتھے کٔنۍ ترٛوومُت. یہاں اللہ کے دین کی خدمت کر رہے ہیں. بہت سختی ہے مجھے، اوپر 3 یا 4 کمروں میں سارے بچے میں سب کچھ، مہمان سب اسی میں. ٹھیک ہے، کیونکہ اگر نہیں کریں گے یہ کام تو آگے بڑا مکان نہیں مل سکتا. ٹھیک ہے، اسی تصور کے تحت ہم کرتے ہیں ہماری آخرت ٹھیک ہو. ٹھیک ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ قوم کے لیے ہر آدمی کے بجٹ میں جو 24 گھنٹے کا بجٹ ہے اس میں آپ کو اپنے لیے بھی ٹائم ہونا چاہیے، اپنی قوم کے لیے بھی ہونا چاہیے. عیالس تو گوٚو أسۍ تہِ 4-5 تِمنٕے دِوان أسۍ ٹائم. وہ بھی ایک چھوٹی مملکت ہے جو اللہ نے ہمیں دی ہے. سُہ چھُنہٕ کینٛہہ اورَے آمُت. مثلاً کسی کے گھر میں باپ ہے، ماں ہے، بیٹا ہے، بیٹی ہے، بیوی ہے، اور کیا نام ہے، بچے ہیں، ہاں، یہ داماد ہے یا بہو ہے، یہ سارے گھر میں ہیں. یہ ایک چھوٹی مملکت ایک آدمی کو ہوتی ہے. اس گھرُک زیُٹھ چھُ آسان، تٔمِس پَزِ تِمن سۭتۍ تِتھَے کٔنۍ برتاو کرُن یِتھ کٔنۍ اکھ زیُٹھ اکھ بادشاہ چھُ کران. جیسے آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا بڑا آپ کے ساتھ کرے، تو یہ بھی تو ہے ہی. اس میں ہماری زیادہ توجہ لگتی ہے، مگر اتھ بجٹس منٛز گژھِ آسُن سون ٹائم کمہِ خٲطرٕ، قوم کے لیے بھی ہونا چاہیے، پہلے اپنے لیے. اور صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ، پہلے اپنے پیکرے خاکی میں جان پیدا کرے. قوم خاطر چھُ کینٛہہ گۄڈٕ بنٲیِن پنُن پان قومس لائق. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو یہ یا جو ہے جہاں پڑھی جاتی ہے وہاں نقطے ڈالیں گے، جہاں نہیں پڑھی جاتی ہے وہاں نقطے. مثلاً الا ہے لفظ، کسی الہ کی طرح الا بھی لفظ ہے، نقطے نہیں ڈالیں گے. لیکن جب آپ اس کو پڑھیں گے، آپ پڑھا گیا نا علی، علی، ٹھیک ہے، علی کا، علیہ، علینا، علیہم وغیرہ. سمجھ میں آئے؟ گوبرا یہ لکھن چھو اس کو احبو العرب چھُ نا، اتھ چھُ احبو یُس چھُ یہ چھُ جمعُک سیٹ. احبو اور باقیوں کی غلطی نہیں ہے. احبو کو ایک الف اپنی آئے گی ساتھ میں. ابھی امر سیکھا نہیں نا آپ نے، آج گو وہ سے ٹائم پگا کرو. احبو مانے احبو محبت کرو، تو یہ ایک الف اس کے ساتھ آئے گی. پتہ یہ العربس ای بیاکھ الف سۭتۍ العرب پنُن یہِ سا زٕ الف أکِس. بیٚیہِ چھُ یہِ عرب را چھُکھ ژٕ لیکھان دالٕکۍ پٲٹھۍ. یہ چھُ وٕچھُن یِتھ کٔنۍ عین ادھر لاو
لایا سیدھے نہ لائن سب کو مخاطبی میں یہ سب کو ہے یہ واتن بون اگر مجھ سے ہیور کھوتک ہاتھ یہ کرت پتہ کھوتک یہ ہیور پتہ کھوتک یہ بنو دار ہیور چھن کھسن ہم نے سوچا تھا کہ ایک استاد کو ہم جو آپ کو عربی املا اور کتابت سکھائے لیکن دیکھا میں نے کوئی ایکسپرٹ ہے نہیں جو اس کو آپ کو دکھائے پن ہینڈ رائٹنگ خراب میں پانس ٹھیک ہے یہ کون سی خرچ آپ کی ہے آج اتنا ہی اب کل امر کا دوسرا پڑاؤ ہم کریں گے